आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व आमिनू बिमा अंज़लतु मुसद्दिक़न लिमा मअकुम वला तकूनू अव्वल काफ़िरिन बिही वला तश्तरू बिआयाती समनन क़लीला व इय्या फत्तक़ून। जैसे कि हमने पिछली आयत में भी पढ़ा था कि अल्लाह ताला बड़ी मोहब्बत से इस रुकू के आगाज़ में बनी इसराइल को दावत दे रहे हैं और इस आयत में भी वही दावत का सिलसिला जारी है। फरमाया व आमिनू, ईमान लाओ। ईमान लाने की दावत किसको दी जा रही है? जिनका दावा है कि हम ईमान वाले हैं। व मिनन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि व मा हुम बिमुमिनीन। ये उन्हीं से कहा जा रहा है ईमान लाओ। किस पर ईमान लाओ? अल्लाह पर तो ईमान रखते हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं, बिल्कुल रखते हैं। अब किस चीज पर उनको ईमान लाने की दावत दी जा रही है? बिमा अंज़लतु, उस पर ईमान लाओ जो मैंने नाजिल किया है। मुसद्दिक़न लिमा माअकुम, वो तस्दीक करता है उसकी जो तुम्हारे पास है। इस तस्दीक के दो मतलब हैं। एक मतलब ये है कि तुम्हारी किताबें हैं, तौरात है, इंजील है, उनको अल्लाह की किताबों के तौर पर तस्लीम करता है, उनके बाज़ मज़ामीन की भी तस्दीक करता है। दूसरा मतलब ये है कि ये कलाम यानी कुरान मजीद खुद तुम्हारी किताबों के हक होने पर गवाह है, क्योंकि तुम्हारी किताबों में पेशन गोइयाँ आई हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कुरान मजीद की। ये कुरान वही है जो तुम्हारी किताबों में जिसका तज़किरा है। यहाँ पर देखिए, नोट कीजिए, बनी इसराइल को किस चीज़ पर ईमान लाने की दावत दी गई है? जो हमने नाजिल किया यानी कुरान मजीद पर ईमान लाओ। वला तकूनू अव्वल काफिरिन बिही, तुम इसके अव्वलीन काफिर ना बनो, सबसे पहले इसके काफिर तुम ना बनो। मुशरिक तो काफिर हो गए, तुम इसके अव्वलीन काफिर ना बनो, यानी तुम तो किताबों के सिलसिले से जुड़े हुए हो। ये उसी सिलसिले की आखिरी किताब है कुरान मजीद, तुम इसके इनकारी ना बनो। अबू जहल ने इनकार किया, चलो उसको सजावार है, तुम इसका इनकार ना करो। सारी दावत कुरान मजीद ने बनी इसराइल के सामने ये पेश की है। मैं चाहता हूँ कि ये आपके जहन में अच्छी तरह बात पुख्ता हो जाए, इसलिए कि जब आगे वो आयत आएगी इन्नल लज़ीना आमनू वल लज़ीना हादू, उस आयत को इस आयत से मिलाकर पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगी, वरना वो हर बंदे की समझ में नहीं आती, वो मुश्किल आयत है। तो कुरान मजीद ने यहूदियों के आगे ये मतालबा रखा कि कुरान मजीद पर ईमान लाओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ। वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला, और मेरी आयात को समन कलील, दुनिया की हकीर कीमत के बदले में मत बेचो। आयात बेचने का एक मतलब तो ये है कि तुम्हारे पास तौरात है जिसमें खबरें हैं, इसका इनकार करके गोया तुम उसको फरोख्त कर रहे हो हल्के दामों। दूसरा मतलब ये है कि ये कुरान भी मेरी आयात हैं, दुनिया के फ़ायदे की खातिर इसको इग्नोर मत करो, इसको पीठ पीछे मत फेंको। यहाँ एक बात समझने की है कि दुनिया का फ़ायदा कौन सा है। जब से कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ना या समझना शुरू किया तो एक बात जहन में आती थी कि आयात बेचने का मतलब ये वो लोग हैं जो तावीज़ वगैरह बनाकर कुरान मजीद के आयात लिख कर बेचते हैं, पैसे लेते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है। असल में जो चीज़ भी रुकावट बन जाए अल्लाह की बात को तस्लीम करने में, अल्लाह ताला की बात को मानने में, वो चाहे पग बने, नाक बने, बादशाहत बने, ख़ानदान बने, बरादरी बने, कबीला बने, नौकरी बने, जो भी आपको अल्लाह ताला की बात मानने से रोकता है, वो अल्लाह ताला की आयत के मुकाबले में बहुत हकीर चीज़ है, बहुत हकीर शय है। एक तरफ अल्लाह का हुक्म है, दूसरी तरफ मेरी बादशाही है। उस हुक्म पर चलूँगा तो बादशाही चली जाएगी। मैंने बादशाही बचा ली, अल्लाह का हुक्म पीठ के पीछे फेंक दिया। बज़ाहिर बादशाही बहुत बड़ी शय है, VIP प्रोटोकॉल होता है, आगे पीछे डाले फिरते हैं, हर तरफ चर्चे, वाह वाह, आगे पीछे सलूट। ज़ाहिर में वाकई बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन ये कि बहुत मुख्तसर वक्त के लिए होती है, 10 साल या 15 साल के लिए होगी, या ज़्यादा से ज़्यादा 20 साल के लिए होगी, और आखिरत के मुकाबले में तो बादशाही भी कोई चीज़ नहीं है। तो जो भी दुनिया की कोई बादशाही है, कोई वजारत है, कोई कारोबार है, कोई भी हैसियत है, कोई स्टेटस है, इसको बचाने के लिए मेरी आयतों को पीठ के पीछे ना फेंको। वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला व इय्या फत्तक़ून, और मुझ ही से डरते रहो। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिली, और देखो हक़ को बातिल के साथ गड़बड़ ना करो। अब देखें, ये बड़ी ख़तरनाक सिचुएशन होती है। बातिल जो है वो अलहदा अकेले में अपना बरकरार नहीं रख सकता, और जहाँ पर हक और बातिल अलग हो जाए
انسان کے لیے بہت آسان ہوتا ہے کہ حق کی طرف جائے اور باطل سے منہ موڑ لے، لیکن جہاں حق کے ساتھ باطل بھی گڈمڈ ہو وہاں عام آدمی کنفیوز ہو جاتا ہے اور یہ سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے کہ سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے، اور زیادہ خطرناک وہی جھوٹ ہوتا ہے جس کے ساتھ تھوڑی بہت سچ کی بھی آمیزش ہوتی ہے، ملاوٹ ہوتی ہے، کیونکہ وہ جو سچ کی لیئر ہوتی ہے، سچ کا پردہ ہوتا ہے، اس خطرناک جھوٹ کو ایک کریڈیبلٹی دے رہا ہوتا ہے اور انسان سمجھ نہیں پاتا۔ سب سے بڑا مکار شیطان بھی اور ہر گمراہ قوم بھی اور گمراہ لوگ بھی یہی طریقہ اختیار کرتے ہیں کہ حق اور باطل کو گڈمڈ کر دیتے ہیں۔ تو اے یہودیو، اس حق کو باطل کے ساتھ گڈمڈ نہ کرو، وَتَكْتُمُ الْحَقَّ، اس کے نتیجے میں تم حق کو چھپا لیتے ہو، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تمہیں معلوم ہے کہ یہی ہوتا ہے، اس بات کو تم بہت اچھی طرح جانتے ہو۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، اور جھکنے والوں کے ساتھ جھکو۔ ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ بنی اسرائیل نے اپنی نمازوں کے اندر سے رکوع کو ختم کر دیا تھا، تو انہیں کہا گیا کہ رکوع ایک بہت اہم بات ہے، اس کی طرف بھی اشارہ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ تمہارے اندر تکبر آ گیا ہے، گھمنڈ آ گیا ہے، وہی شیطان والا تکبر، اس گھمنڈ کو اپنے آپ سے نکالو، اس کو ختم کرو، عاجزی اختیار کرو۔ جھکنے کا مطلب یہ ہے کہ تم اللہ کے آگے سرنڈر کر جاؤ، گردن جھکا دو۔ اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ وہ جو ذکر کیا تھا نا اس صورت کے شروع میں دوسرے رکوع میں کہ ایک شخصیت ہوتی ہے، اس کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی سوچ سطحی ہوتی ہے، وہ گہرائی میں نہیں سوچ سکتا۔ یہ اسی شخصیت کے بارے میں ہے۔ اس کی اگلی بات بھی جان لیجئے، ان کے ڈبل سٹینڈرڈ ہوتے ہیں، اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں ان کے ڈبل سٹینڈرڈ ہوتے ہیں کہ جب ان پر کوئی بات آتی ہے تو اسے اور پیمانے سے ناپ رہے ہوتے ہیں، اور جب وہی بات کسی دوسرے پر آتی ہے، دوسرے کو پڑتی ہے، تو کسی اور پیمانے پر اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اس پیمانے پر یہ اپنے آپ کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ لینے کے باٹ اور دینے کے باٹ اور، اسی کو عام محاورے میں کہتے ہیں کہ دوسرے کی آنکھ کا بال دیکھ لینے والے اپنی آنکھ کا شہتیر بھی نہیں دیکھ سکتے۔ تو یہ ان کی ایک لمیٹیشن ہوتی ہے کہ دوسرے کو تو بہت اچھی طرح سے فوکس کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کمی ہے اور کیا نقص ہے، مائکروسکوپ لگا کر دیکھتے ہیں، اور اپنے اندر جتنے بڑے بڑے پہاڑ ہوتے ہیں، ماؤنٹ ایوریسٹ ہوتے ہیں، ان کو نہیں دیکھ پاتے۔ یہ ہے معاملہ تمہارا۔ کیا تم دوسروں کو نیکیوں کا حکم دیتے ہو، انہیں باریک چھلنی سے گزار دیتے ہو، اپنے گریبان میں نہیں دیکھتے، اپنے باطن میں نہیں جانتے، خود احتسابی نہیں کرتے؟ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو۔ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا تم سوچتے نہیں ہو، دھیان نہیں دیتے؟ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور مدد حاصل کرو صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے۔ اب دیکھیں یہاں پہ صبر کی بات آئی ہے، یہ اس مقام پر کیوں آئی ہے؟ یہ کام کرنا، یہ ایمان لانا کوئی اتنا آسان بات نہیں ہے۔ اس دعوت کو قبول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی برادری سے بھی کٹ جانا ہے، اپنے لوگوں کی ناراضگی مول لینا ہے، وہ پھر اس کے بعد جو ہے نا ٹرولنگ بھی کریں گے، تو اس کے لیے بڑی ہمت چاہیے۔ تو یہ ہمت تمہارے اندر کیسے پیدا ہوگی؟ ایک صبر کا مادہ پیدا کرو، دوسرا نماز کے ساتھ جڑ جاؤ۔ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، اور بے شک یہ بہت بھاری ہے۔ اس کا ایک معنی یہ بھی کیا گیا ہے، یعنی نماز بھاری ہے۔ ایک معنی یہ ہے کہ یہ دعوت قبول کرنا، بنی اسرائیل کے اس لیگیسی کو چھوڑ کر اسلام کو قبول کر لینا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن سے جڑ جانا، یہ بہت مشکل کام ہے، آسان کام نہیں ہے۔ اس کے لیے بڑی ہمت چاہیے، بڑا جگرا چاہیے۔ إِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، لیکن جو خاشعین ہیں، اللہ کے آگے عاجزی کرنے والے ہیں، ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم، جنہیں یقین ہوتا ہے کہ اپنے رب سے ملنا ہے۔ اب اس بات کو جوڑیے یقین کے ساتھ وہ جو سورہ بقرہ کے شروع میں ہم نے پڑھا تھا، وبالآخرۃ ھم یوقنون، وہ جنہیں آخرت کا پکا یقین ہے۔ آخرت کا یقین نہیں ہوگا تو دنیا میں تو کشش ہے، یہاں تو اپنی برادری ہے، اپنا قبیلہ ہے، اپنا اکٹھ ہے، اپنی سنگت ہے، اپنی جماعت ہے، ان سب کی محبت غالب آ جائے گی، آدمی کیسے اس کی قربانی دے گا؟ یہ آخرت کا یقین ہی ہے جو قربانی دینے کے لیے اس کو آمادہ کرے گا۔ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون، اور جنہیں یہ یقین ہے
کہ لوٹ کر واپس اللہ کے پاس جانا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔